جھونکے پھول شاخوں کو ہلاتے ہیں کہ آپ پاتے ہیں جے گل سچی ہوئے تے ہاتھ چکی نہیں تے ڈنڈی مار دیں چاند تاروں میں نسی راج بڑی حل چل ہے یہی آثار بتاتے ہیں کہ آپ آتے ہیں جدے اتوں لنگ گیا میں تو کچھ نہیں کر سکتا پیراں دا کلام ہے تے جدے پلے پہ گیا ہے ذرا ہاتھ نے ہاتھ کھڑے کر کے کہہ دے سبحان اللہ جڑا رہ گیا ہے کروں گا کہ مائک پر تشریف لائے اور تلاوت کلام الرحمن کرنے کی سعادت حاصل کرے تمام احباب خاموش اور الفت کے ساتھ اللہ پاک کا پاک کلام سننے کی سعادت حاصل کرے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم يروا أنا جعلنا الليل ليس Oh.
بسم الله الرحمن الرحيم
الله أكبر ولله الحمد. جبروت یہ چار عناصر ہو تو بنتا ہے مسلمان. یہ راز کسی کو نہیں معلوم کہ مومن یہ راز کسی کو نہیں معلوم کہ مومن کاری نظر آتا ہے حقیقت میں ہے قرآن. ماشاءاللہ کاری قرآن عزیز الرحمن تونسوی صاحب خوبصورت پیرائے میں اللہ پاک کا پاک کلام پڑھنے کی سعادت حاصل کر رہے تھے. ہاتھ بلند کر کے نعرہ بلند کریں گے کیونکہ دوران تلاوت کلام پاک میرے ایوان میں میرے سٹیج پہ میرے مسلک کی عظیم بہار خطیب ملت اسلامیہ خطیب پاکستان خطیب نکتہ دان حضرت علامہ مولانا صاحبزادہ قاری محمد عمران سلطانی صاحب فخر مرید کے قبلہ قیامت ہوئی میں قبلہ حافظ صاحب کو اپنی جانب سے قبلہ میاں صاحب کی جانب سے ٹھیکدار صاحب کی جانب سے بزم کی جانب سے دل کی عطا گرائیوں کے ساتھ خوش آمدید عرض کرتا ہوں. ماشاءاللہ عثمان ہومیو
تک کلینک والے ڈاکٹر رمضان صاحب بھی تشریف فرما ہیں، بالخصوص رانا محمد الطاف صاحب، آپ بھی کریم کی بارگاہ میں اپنی حاضری پیش کر رہے ہیں۔ بس ہم تواڈے بولن دی دیر ہے، تسی نعرہ مارو تے میں اج دی محفل پاک دے وچ بیان خصوصی دے نال آغاز کرنا ہے۔ تلاوت تو بعد میں نہ کھانے بلکہ قبلہ مینوں پتہ ہے علامہ عمران سلطانی صاحب دے جیویں میں ٹائم لیا تے میں لیاندا ہے، پانچ تقریرا کر چکے نے تے اگوں ہن چھویں ساڈی تے ستویں جا کے ڈسکے کرنی ہے، تے میں ہاتھ جوڑے نے تے حضور جان دیو غصے نوں چیچو کی ملیاں والے بڑے پیار والے نے، تے پہلی واری میری دعوت تے تسی آئے ہو، انشاءاللہ کرم ہو جائے گا۔ ہاتھ کھڑے کرو تے پتہ کرو ذرا علامہ صاحب نوں دسیے کہ چیچو کی ملیاں والے کیویں سننا جاندے نے۔ ہاتھ کھڑا کر کے پاویں کوئی سٹیج تے پاویں کوئی تھلے جی بسم اللہ میری کنڈ نہ لگن دے، آ جے نعرہ تکبیر سٹیج والے زندہ باد، تو ہاتھ کھڑا کرو ہاں میاں صاحب کی تھکاوٹ اتر جائے، نعرہ رسالت نعرہ علی الف اللہ اللہ چمبے دی بوٹی میرے من وچ مرشد لائی، مووی کیمرہ بس میرے تے رہے گا میرے تے رہے گا، جیڑا ہوں کہندا اے ٹھیکیدار صاحب سائنس کہندی اے اونوں دل دا دورہ نہیں پیندا، کر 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 جیڑا ہوں آکھے گا اونوں ہارٹ اٹیک نہیں آئے گا، جیڑا ذکر اللہ تے ہاتھ اٹھائے گا اونوں فالے دا مرض نہیں آئے گا۔ الف اللہ چمبے دی بوٹی حنیف فیلڈر صاحب میرے من وچ مرشد لائی، نفی اس بات کا پانی ملیا ہر لگے ہر جائی ہوں، اندر بوٹی مشک مچایا چاند پھلن پر آئی ہوں، جیوے مرشد کامل باہو جیڑا بے پیرا بان تھلے رکھے گا، جیڑا مرشد والا دوے بالا کھڑیا کرے گا، جیوے مرشد کامل باہو اور جیوے مرشد کامل باہو جے بوٹی لائی ہوں۔ ہاتھ کھڑا کر کے بول سبحان اللہ، پیار کا میں آنے والے تمام معزز مہمانوں کو دل کی اتھا گرائیوں کے ساتھ خوش آمدید عرض کرتا ہوں۔ حضرات انجمن غلامان محبوب غوثیہ چوک محلہ تاج پورا والوں، کرٹس پریم کی گولی، پیناڈول کی گولی بیماریوں کو دور کر سکتی ہے، ذکر خدا بھی بیماریوں کو دور کر سکتا ہے، جدا ایمان ہے کہ کر سکتا ہے، پا چکے ذرا ساؤنڈ سے آواز نہیں آئے گی، آپ کی آواز آئے گی، کہنا کہنا پڑے گا اللہ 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 علامہ